قرآن مجید کا 73واں سورہ سورہ مزمل. سورہ مزمل کے متعلق چند مختصر نکات تلاوت و ترجمے کے ساتھ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ مزمل موجودہ ترتیب کے لحاظ سے قرآن مجید کا 73واں اور ترتیب نزول کے اعتبار سے تیسرا سورہ ہے. یہ سورہ مکہ مکرمہ میں نازل ہوا. اس سورہ کی پہلی آیت کی مناسبت سے اس کا نام سورہ مزمل ہے. اور مزمل رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے القاب میں سے ایک لقب ہے جس کا مطلب ہے چادر اوڑھنے والا. اس سورہ میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کا تذکرہ ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت زیادہ عبادت الہی میں مصروف ہوتے تھے، اس لیے اللہ نے عبادت کے دورانیے کو کم کرنے کا حکم دے دیا. آیت نمبر 4 میں قرآن مجید کی تلاوت کرنے کا طریقہ ذکر ہے کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر اور سمجھ کر اس کی تلاوت کی جائے، اسے محض ذریعہ ثواب سمجھ کر سرسری طور پر نہ پڑھیں بلکہ اسے سمجھیں اور اس سے ہدایت حاصل کریں، کیونکہ قرآن مجید کتاب ہدایت ہے. لہذا اسے سمجھ کر اور تفکر و تدبر کے ساتھ پڑھنا چاہیے. آیت نمبر 6 میں رات کو اٹھ کر اللہ کی عبادت کرنا خواہشات نفسانی کو کچلنے کا باعث قرار دیا گیا ہے، کیونکہ رات کے وقت اپنے خالق سے تنہائی میں خضوع و خشوع کے ساتھ راز و نیاز کا موقع میسر آتا ہے. آیت نمبر 8 اور 9 میں یاد الہی کا انداز یہ بتایا گیا ہے کہ ہر طرف سے بے نیاز ہو کر اسی کے ہو کر رہ جاؤ اور اسی کو اپنا کارساز بنا لو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. جو شخص اس سورے کی تلاوت کرے گا اس سے دنیا و آخرت کی سختیاں اٹھا لی جائیں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. یا ایھا المزمل، اے میرے چادر لپیٹنے والے. قم اللیل الا قلیلا، رات کو اٹھو مگر ذرا کم. نصفه او انقص منه قليلا، آدھی رات یا اس سے بھی کچھ کم کر دو. او زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، یا کچھ زیادہ کر دو اور قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر باقاعدہ پڑھو. انا سنلقی عليك قولا ثقيلا، ہم ان قریب تمہارے اوپر ایک سنگین حکم نازل کرنے والے ہیں. ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوى مقيلا، بے شک رات کا اٹھنا نفس کی پامالی کے لیے بہترین ذریعہ اور ذکر کا بہترین وقت ہے. ان لك في النهار سبحا طويلا، یقینا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دن میں بہت سی مشغولیات ہیں. واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے نام کا ذکر کریں اور اسی کے ہو رہے. رب المشرق والمغرب لا الہ الا هو فاتخذه وکیلا، وہ مشرق و مغرب کا مالک ہے اور اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، لہذا آپ اسی کو اپنا نگراں بنا لیں. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، اور یہ لوگ جو کچھ بھی کہہ رہے ہیں اس پر صبر کریں اور انہیں خوبصورتی کے ساتھ اپنے سے الگ کر دیں. وذرني والمكذبين اولي النعمه ومهلهم قليلا، اور ہمیں اور ان دولت مند جھٹلانے والوں کو چھوڑ دیں اور انہیں تھوڑی مہلت دے دے. ان لدینا انکالا وجحیما،
ہمارے پاس ان کے لیے پیڑیاں اور بھڑکتی ہوئی آگ ہے. وطعاما ذا غصة وعذابا أليما اور گلے میں پھنس جانے والا کھانا اور دردناک عذاب ہے. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا جس دن زمین اور پہاڑ لرزے میں آ جائیں گے اور پہاڑ ریت کا ایک ٹیلا بن جائیں گے. انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا بے شک ہم نے تم لوگوں کی طرف تمہارا گواہ بنا کر ایک رسول بھیجا ہے جس طرح فرعون کی طرف رسول بھیجا تھا. فعصا فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا تو فرعون نے اس رسول کی نافرمانی کی تو ہم نے اسے سخت گرفت میں لے لیا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا پھر تم بھی کفر اختیار کرو گے تو اس دن سے کس طرح بچو گے جو بچوں کو بوڑھا بنا دے گا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا جس دن آسمان پھٹ پڑے گا اور یہ وعدہ بہرحال پورا ہونے والا ہے. ان هذه تذكرة فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا یہ در حقیقت عبرت و نصیحت کی باتیں ہیں اور جس کا جی چاہے اپنے پروردگار کے راستے کو اختیار کر لے. ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار جانتا ہے کہ آپ دو تہائی رات کے قریب یا نصف شب یا ایک تہائی رات قیام کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ ایک گروہ اور بھی ہے اور اللہ دن و رات کا صحیح اندازہ رکھتا ہے. وہ جانتا ہے کہ تم لوگ اس کا صحیح احساس نہ کر سکو گے تو اس نے تمہارے اوپر مہربانی کر دی. اب جس قدر قرآن ممکن ہو اتنا پڑھ لو کہ وہ جانتا ہے کہ عنقریب تم میں سے بعض مریض ہو جائیں گے اور بعض رزق خدا کو تلاش کرنے کے لیے سفر میں چلے جائیں گے اور بعض راہ خدا میں جہاد کریں گے. تو جس قدر ممکن ہو تلاوت کرو اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ کو قرض حسنا دو اور پھر جو کچھ بھی اپنے نفس کے واسطے نیکی پیشگی بھیج دو گے اسے خدا کی بارگاہ میں حاضر پاؤ گے بہتر اور اجر کے اعتبار سے عظیم تر. اور اللہ سے استغفار کرو کہ وہ بہت زیادہ بخشنے والا اور مہربان ہے.